जिस घर में भी आज बुध जुमेरात जुम्मे को ये तस्बीह पढ़ी जाएगी, रब्बे काबा की कसम सिर्फ 2 मिनट में मैं चैलेंज के साथ ये अमल दूंगा। मैं इसी वीडियो में प्रूफ बताऊंगा, तमाम गरीब आ जाए। अगर सिर्फ 2 मिनट में तुम्हारी तकदीर ना बदली, गुर्बत और गरीबी, बीमारी, लाचारी दूर ना हुई, ये मेरा गिरबान हाजिर है। दोनों हाथों से मेरा गिरबान पकड़ के जूते से मेरी पिटाई कर देखें। मैंने अपने तमाम दुखियारे बहनों भाइयों के लिए आज वो तस्बीह, वो वजीफा गौसे पाक का लेकर आया हूं। देखें, एक ही झटके में, एक ही लम्हे में हर मुश्किल परेशानी का जड़ से खात्मा हो जाएगा। बड़ी से बड़ी बीमारी, बड़ी से बड़ी जानलेवा बीमारी सिर्फ 2 मिनट में दूर, कर्जे 2 मिनट में दूर, जालिम का जुल्म 2 मिनट में दूर, मोहब्बत में नाकामी 2 मिनट में दूर। आप लोग कहते हैं ना, हम किसी से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। देखें, रूठावा महबूब, जालिम जिद्दी महबूब 2 मिनट में कदमों में। ए मेरे गरीब, तुझे जिंदगी से और क्या चाहिए? बे औलाद पढ़ के 2 मिनट में तमाशा देखें, बेरोजगार पढ़ के 2 मिनट में तमाशा देखें। आओ आओ मेरे गरीबों, आओ। मैं तुम्हें या रब्बना, या रब्बी, या अल्लाह का सिर्फ 20 सेकंड तुम्हें मेरे कहने पर देनी है। 1 2 3 बार पढ़ो मेरे बताई हुई तरतीब से। अगर ये अमल असर ना करे, आज कमेंट सेक्शन में मैं हाजिर हूं। 2 मिनट में पैसा, 2 मिनट में हर मुश्किल परेशानी का खात्मा करने वाला वो वजीफा देकर जाऊंगा कि सारी जिंदगी इंशाअल्लाह कहोगे कि ऐ मौलाना, तेरा वजीफा सच्चा है। ऐ मौलाना, तूने हमें जो वजीफा दिया, अल्लाह तेरा भला करे। ऐसा वजीफा तुमने अपनी जिंदगी में ना किया होगा, ये मेरा वादा है। देखें, चाहे आप बुध में पढ़ें, चाहे जुमेरात में पढ़े, चाहे जुम्मे को पढ़े, आपके पास 3 दिन हैं। इन तीनों दिनों में अगर आपने किसी एक भी दिन भी पढ़ लिया, ये मेरा वादा है, ये मेरा चैलेंज है, पूरी दुनिया को गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाएंगी। लोग दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर जाएंगे। देखें, मैंने पिछली बुध जुमेरात जुम्मे को, मैं यूं तो तकरीबन 7 से 8 साल हो गए, मैंने हजारों लाखों बंदों पर यह अमल आजमाया है। अल्लाह की कसम, मैंने जिसे भी यह वजीफा दिया वो सिर्फ 2 मिनट में माला माल हो गया। 2 मिनट में असर करने वाले इस अमल का अब आपकी खिदमत में पहला वजीफा आपके हवाले करूंगा। अब आपने पहले नंबर पर मेरे दोस्तों या रब्बना को पढ़ना है। देखें, पहला वजीफा आपने या रब्बना का पढ़ना है। या रब्बना आज मेरे बताए भी तरीके पर पढ़ना है, 3 बार पढ़ना है। पहला वजीफा या रब्बना का बुध जुमेरात जुम्मे को, चाहे बुध में पढ़ें, चाहे जुमेरात में पढ़ें, चाहे जुम्मे को पढ़ें, चाहे आप तीनों दिन पढ़ लें, चाहे तीनों दिन पढ़ लें, मेरे गरीबों मायूसी ना होगी। मेरे गरीबों, ये दर दर की ठोकरें ना होंगी अगर ये अमल 2 मिनट में असर ना करे। रब्बे काबा की कसम, फिर आकर मुझे कहना आपने करना क्या है। देखें, आपने तन्हाई में बैठकर पढ़ना है। जब आप बुध जुमेरात जुम्मे को बिल्कुल तन्हा हो, यानी कि आप लोग ऐसे वक्त में पढ़ें जब अमल पर तवज्जो दे सकें। बेदिली से, बेतरतीबी से, बेतवज्जो से ना पढ़िएगा। जितनी तवज्जो होगी मेरे गरीबों, अमल उतना असर करेगा। आज तुम्हारी एक भी नहीं चलेगी। आज अगर अपनी जिंदगी को संवारना है, अपने ऊपर से हर तरह की मुश्किल परेशानी को जड़ से खत्म करना है, तो जिंदगी में एक बार, अपनी पूरी लाइफ में सिर्फ एक बार इस अमल को पढ़ लेना। सारी जिंदगी इंशाअल्लाह झोलियां भर भर कर दुआएं दोगे। अब आपने पहले नंबर पर या रब्बना को बुध जुमेरात जुम्मे के दिन के इस अमल में 2 मिनट में असर करने वाले इस अमल का पहला वजीफा या रब्बना। देखें, या रब्बना बच्चे बच्चे की जबान पे है। बच्चा बच्चा या रब्बना को अपनी ज़िंदगी में पढ़ता है। आप लोगों ने भी अपने मुश्किल वक्तों में, जालिम के जुल्म के लिए, बीमारी के लिए, बे औलादी के लिए, रिश्तों में बंदिश के लिए, गुर्बत और गरीबी के लिए या रब्बना को बेशुमार बार पढ़ा होगा। लेकिन आज या रब्बना और के कमालात, मोजज़ात देखने वाले होंगे। आज या रब्बना के पढ़ते ही गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाएंगी। अब आपने फौरी तौर पर अमल का पहले नंबर वाला मोजज़ाती वजीफा, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, आपने या रब्बना को सिर्फ 3 बार पढ़ना है। देखें,
یا ربنا جس کا مطلب کیا ہے، اے ہمارے رب، آج اپنے رب کو آپ نے پکارنا ہے۔ آج عمل کا پہلے نمبر والا وظیفہ یا ربنا سے آپ نے اپنی خالی جھولیوں کو بھروانا ہے۔ دیکھیں، آپ لوگ وظیفے پڑھتے ہیں، اے میرے دوستو، اثر کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ سینے کے راز آپ تک پہنچائے نہیں جاتے۔ اللہ والوں کی وہ تسبیح، وہ خزانے آپ تک پہنچائے نہیں جاتے جو فوری طور پر اثر کرتے ہیں۔ میرے دوستوں، سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود شریف پڑھنا ہے۔ دیکھیں، آپ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں، درود ابراہیمی یاد ہے سب سے بہتر ہے۔ درود ابراہیمی سب سے بہتر ہے، یاد رکھیے گا۔ اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی کہتا ہے کہ بھائی مجھے درود ابراہیمی نہیں آتا، آپ صرف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ لیں، اور 2 منٹ میں دولت کے ڈھیر لگانے والے اس عمل کا دیکھیں، کوئی بھی درود شریف ایک بار پڑھ کر فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور فوراً سے میرے غریب دوستو، عمل کا پہلے نمبر والا معجزاتی وظیفہ، غیب سے خزانوں کو لوٹنے والے اس عمل میں دیکھیں، بدھ جمعرات جمعے کے دن کے اس عمل کا پہلا خزانہ یا ربنا اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا، اور ایک جملہ بھی خدا را یہاں سے وہاں نہ کیجئے گا، کیونکہ ایسا عمل تمہیں اپنی زندگی میں نہ ملے گا۔ پوری دنیا گھوم لو، پوری دنیا کے بڑے سے بڑے عالم پیر فقیر کے در پہ چلے جاؤ، لیکن رب کعبہ کی قسم ایسا عمل، ایسا وظیفہ تمہیں ڈھونڈنے سے نہ ملے گا۔ لیکن صرف آپ نے یا ربنا کو نہیں پڑھنا، آج بدھ جمعرات جمعے کو آپ نے یہ تمام وظیفے پڑھنے ہیں، ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنے ہیں، اور پھر اللہ پاک سے مانگنا ہے۔ وعدہ ہے میرا، آج مانگ مانگ کے تھک جاؤ گے، لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ یا ربنا کو آج آپ نے ایک خاص جملے کے ساتھ پڑھنا ہے، جس سے یا ربنا کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی۔ دیکھیں، یا ربنا میری جھولی بھر دے، یا ربنا میری جھولی بھر دے۔ آج یا ربنا سے آپ کی ایسی جھولی بھرے گی، ایسی تمہاری قسمت چمکے گی کہ ساری دنیا حیران رہ جائے گی۔ لوگ روک روک کر پوچھیں گے کہ تو کل تک در در کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، کل تک تو لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہا تھا، اچانک تیری زندگی میں اتنی تبدیلی کہاں سے آ گئی؟ قسم خدا کی میرے دوستو، دیکھیں، میں نے پچھلی جمعرات یعنی کہ پچھلی بدھ جمعرات جمعے کو یہ عمل صرف پچھلی بدھ جمعرات جمعے کا کہہ رہا ہوں، اس کے پہلے کی بات نہیں کر رہا۔ صرف پچھلی بدھ جمعرات جمعہ میں نے رب کعبہ کی قسم تقریباً 300 کے قریب بندوں بندیوں کو یہ عمل دیا۔ خدا پاک کی قسم، جس کی جو مشکل پریشانی تھی ایک جھٹکے میں 2 منٹ میں حل ہو گئی۔ میں نے ایسے ایسے بہنوں بھائیوں کو یہ عمل دیا، یقین کریں میرے دوستوں، جن پر ظلم تھا، ظلم ختم ہو گیا۔ ایک بہن تھی جس کے اوپر 80,000 روپیہ قرضہ، گھر میں فاقے غربت غریبی میں روتے ہوئے ہچکیاں بھرتے ہوئے میرے پاس آئی۔ میں نے کہا بی بی کیوں پریشان ہے؟ کہتی ہے یہ فلاں مسئلے، اتنے مسئلے ہیں، فلاں مسئلہ فلاں مسئلہ۔ میں نے کہا بی بی تیرا ہر مسئلہ صرف 2 منٹ میں حل ہوگا۔ بدھ جمعرات جمعہ میرا عمل، ان تینوں میں سے کسی بھی دن یا تینوں دن پڑھ لینا، زندگی بھر دعائیں دو گی۔ اس عورت نے عمل پڑھا، یقین کریں صرف 2 منٹ میں اس کا مجھے میسج آیا کہ مولانا صاحب آپ کا وظیفہ کام کر گیا، میری بڑی سے بڑی مشکل پریشانی کا فوراً خاتمہ ہو گیا۔ ایسی لاکھوں مثالیں موجود ہیں میرے دوستوں، جھوٹے پر خدا کی لعنت ہو۔ یہ کوئی بنا بنایا وظیفہ نہیں ہے کہ 3 بار یہ پڑھ 2 بار وہ پڑھ، نہ میرے غریب، نہ میرے دوست، نہ یہ وہ وظیفہ ہے جو فوری طور پر بگڑے کام سنوار دے گا، جو فوری طور پر بڑی سے بڑی مشکل کو، بڑی سے بڑی پریشانی کو ایک جھٹکے میں حل کر دے گا۔ باپ نے فوری طور پر، جیسے ہی دیکھیں، چاہے آپ بدھ میں پڑھیں، چاہے جمعرات میں پڑھیں، چاہے جمعے پڑھیں، چاہے آپ تینوں دن پڑھیں، لیکن آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر پوری زندگی میں اگر آپ نے کسی بھی ایک بدھ پڑھ لیا، پوری زندگی میں اگر آپ نے کسی بھی ایک جمعرات پڑھ لیا، پوری زندگی میں آپ نے اگر صرف ایک جمعہ پڑھ لیا، دیکھیں ساری زندگی دعائیں دو گے۔ جب پہلی بار میں نے یہ عمل پڑھا، میرے گھر میں فاقے تھے، غربت تھی، غریبی تھی، لاچاری تھی، لیکن یقین کریں میں نے جب 6-7 سال پہلے اپنی زندگی میں پہلی بار یہ عمل پڑھا تھا،
تھا, یقین کریں میرے قرضے دور ہو گئے, بیماری دور ہو گئی, میرے ہر طرح کی مشکل پریشانی کا ایمرجنسی طور پر خاتمہ ہو گیا. اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر دیکھیں, آپ نے جیسے ہی تنہائی میں بیٹھ کر, چاہے بدھ میں پڑھیں, جمعرات, جمعہ, کسی بھی دن پڑھیں, لیکن خدا را ایک جملہ بھی یہاں سے وہاں نہ کرنا. اگر آپ نے اس عمل کا ایک جملہ بھی میرے غریب دوستوں یہاں سے وہاں کر دیا تو میرے دوستوں پورا کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا, پھر پوری زندگی کا پچھتاوا مقدر ہو جائے گا. دیکھیں, یا تو پوری زندگی در در کی ٹھوکریں کھاؤ, لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاؤ, یا آج میری ویڈیو آپ کے سامنے جیسے بھی آئے, آپ پوری دنیا میں کہیں بھی ہیں, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, کہیں بھی ہے, میری یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد فوراً یہ عمل پڑھ لینا. ہر مشکل پریشانی کا ایمرجنسی طور پر خاتمہ ہو جائے گا 2 منٹ میں, ظالم کا ظلم ختم ہو جائے گا 2 منٹ میں. اثر کرنے والے اس عمل کا پہلا وظیفہ آپ نے دیکھیں, سب سے پہلے آپ نے بدھ جمعرات جمعے کو تنہائی میں بیٹھ کر ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود شریف پڑھنا. دیکھیں, آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں وہ بھی اچھا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں وہ بھی اچھا ہے, آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں وہ بھی اچھا ہے. دیکھیں, کوئی بھی بہتر لگے, یاد لگے, آپ نے صرف ایک بار درود شریف پڑھنا ہے. اب آپ نے درود شریف پڑھ کر کوئی سا بھی جو آپ کو یاد ہے فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں. دیکھیں, آپ نے ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیا جو آپ کو یاد ہے تو فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. اب آپ نے عمل کا پہلے نمبر والا طاقتور وظیفہ غیب سے خزانوں کو لوٹنے والے اس عمل میں یا ربنا کا شامل کرنا ہے. لیکن آج آپ نے یا ربنا کو ایسے نہیں پڑھنا. دیکھیں, آپ لوگ غلطی کیا کرتے ہیں میرے دوستوں کہ جلدی سے تسبیح پکڑی اور بنے بنائے ویڈیو دیکھی اور بنے بنائے وظیفے پڑھ لیے, پھر ہمارے پاس آتے ہیں کہ مولانا صاحب وظیفہ اثر نہیں کر رہا, مولانا صاحب یہ نہیں ہو رہا, وہ نہیں ہو رہا. دیکھیں, ہمیشہ وظیفے پڑھے آزمائے ہوئے, لاکھوں لوگوں کی زندگی کو بدلنے والے وظیفے پڑھے. یہ نہیں کہ بس 3 بار یہ پڑھ لے, وہ بار وہ پڑھ لے, تیرے کام بن جائیں گے, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. نہ میرے غریب, نہ, ہمیشہ وہ وظیفے پڑھو جو فوری اثر کرتے ہیں, جو فوری طور پر بڑی سے بڑی مشکل پریشانی کو جڑ سے دور کر دیتے ہیں. اب آپ نے عمل کا پہلا وظیفہ جیسے ہی بتائی ہوئی ترتیب تعداد میں پڑھ لیا تو میرے غریب دوستوں دیکھیں, آپ نے صرف 3 بار پڑھا تو آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے عمل کا دوسرے نمبر والا وظیفہ یا ربی کا عمل میں شامل کرنا. دیکھیں میرے غریب دوستوں, یا ربی جس کا مطلب ہے اے میرے رب. اب آپ نے اپنے رب سے خزانے حاصل کرنے ہیں, رب سے غیبی انعامات حاصل کرنے. دیکھیں, آپ نے اپنی زندگی میں یا ربی کو بے شمار بار پڑھا ہوگا. یا ربی جس کا مطلب ہے اے میرے رب. دیکھیں, تمام چیزیں آپ نے ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنی ہے, صرف 20 سیکنڈ کا وقت لگتا ہے. دیکھیں, اگر آپ نے آج جمعرات جمعے کو یہ تینوں چیزیں, یہ تمام جو چیزیں میں بتاؤں گا پڑھ لی, یقین کریں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر, تو غربت اور غریبی کی چینخیں نکل جائیں گی. پورے محلے میں شور مچ جائے گا کہ اچانک اس کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا. غیبی دولت والے ہاتھ فوری طور پر دولت لے کر حاضر ہو جائیں گے. اب آپ نے دوسرے نمبر والا وظیفہ یا ربی جس کا مطلب ہے اے میرے رب, آج اپنے رب سے پیسوں کو حاصل کرنے کے لیے, ہر طرح کی ظلم زیادتی کو دور کرنے کے. دیکھیں, آپ لوگ ہمیشہ سے یا ربی کا وظیفہ پڑھتے آئے ہیں, یا ربی یا ربی یا ربی آپ لوگ پڑھتے رہتے ہیں, پھر ہمیں کہتے ہیں کہ مولانا صاحب ہمیں یا وظیفہ ہم جو پڑھتے ہیں وہ اثر نہیں کرتے. اے میرے غریب دوستوں, آج کا وظیفہ اثر کرے گا. آج بدھ جمعرات جمعے کو جب یہ تمام وظیفے آپ لوگ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھیں گے تو وعدہ ہے میرا, چیلنج ہے میرا, میں پوری دنیا کو اس وقت چیلنج کرنے کے لیے تیار ہوں. صرف 2 منٹ میں تقدیر بدل نہ جائے, 2 منٹ میں اگر بڑی سے بڑی مشکل پریشانی دور نہ ہو جائے, رب کعبہ کی قسم یہ میرا گریبان پکڑ لینا. اب آپ نے میرے غریب دوستوں عمل کا دوسرے نمبر والا وظیفہ یا ربی کیسے پڑھنا ہے. دیکھیں, آپ نے درود شریف پڑھ کر
औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर जैसे ही या रब्बना मेरी झोली भर दे, या रब्बना मेरी झोली भर दे, यानी कि पहले नंबर पर आपने या रब्बना से अपनी झोलियों को भरवा लिया। या रब्बना मेरी झोली भर दे, या रब्बना मेरी झोली भर दे, या रब्बना मेरी झोली भर दे को 3 बार पढ़ा। तब आपने वहीं बैठे बैठे या रब्बी को पढ़ने देखें। या रब्बी के साथ भी आपने एक ऐसा जुमला शामिल करना है जिससे या रब्बी की ताकत 1000 नहीं करोड़ गुना बढ़ जाएगी। सीने का वो राज, वो तस्बीह गौसे पाक की पहली बार आपके हवाले करने लगा हूं, जिससे आप लोग पूरी दुनिया ढूंढ लें, पूरी दुनिया के आलिमों बापू के पास चले जाएं, लेकिन ऐसा अमल, ऐसा वजीफा रब्बे काबा की कसम तुम्हें ढूंढने से ना मिलेगा। पूरी दुनिया घूम लो, पूरी दुनिया को मेरा चैलेंज है मेरे दोस्तों, ऐसा वजीफा तुम्हें ढूंढने से ना मिलेगा। अब आपने फौरी तौर पर अमल का दूसरा वजीफा या रब्बी अल मदद का बताई हुई तरतीब से पढ़ते ही वहीं बैठे बैठे तीसरे नंबर पर या अल्लाह को पढ़ना देखें। या अल्लाह, अल्लाह पाक का वो नाम है या अल्लाह। इस एक नाम में देखें आप लोग अपनी ज़िंदगी में अल्लाह पाक के बहुत से नाम पढ़ते हैं। कोई आपको कहता है तू या रहमान पढ़, कोई कहता है या रहीम पढ़, ये पढ़ वो पढ़, तेरे काम बन जाएंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। आप लोगों के दिए हुए वजीफे पढ़ते रहते हैं, फिर हमें कहते हैं कि हमारे वजीफे असर नहीं करते। देखें अल्लाह पाक का एक ऐसा नाम या अल्लाह जिसमें अल्लाह के तमाम नाम शामिल है, यानी कि इसी में या रहमान भी है, या रहीम भी है, या करीम भी है। देखें ज़रा पूरे अमल का जायज़ा लेंगे ना, जरा ये पूरा अमल बुध जुमेरात जुम्मे को सिर्फ सुन लें, आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। आप कहेंगे मैंने ये क्या चीज़ पढ़ ली है, कैसा अमल है, मैंने ये अमल पहले क्यों नहीं सुना। और मौजज़ात देखकर एक शिकवा करेंगे कि काश मैंने ये अमल पहले पढ़ा होता, काश मौलाना साहब मैंने ये अमल पहले पढ़ लिया होता, तो मैं यूं ही दर दर की ठोकरें ना खाता, मैं यूं ही लोगों के आगे हाथ ना फैलाता। मेरे गरीब दोस्तों, सारी ज़िंदगी की दौलत को अगर चाहते हो कि एक साथ मिल जाए, सारी दुनिया के ख़जाने मिल जाए, जालिम का जुल्म भी ख़त्म हो जाए, रूठावा महबूब कदमों में आ जाए, देखें यहाँ तक कि आप पर किसी की गंदी नज़र है, कोई बदनज़री है, कोई जादू है, बंदिशें हैं, देखें अगर आप पर किसी किस्म की कोई बंदिश है, जादू है, बदनज़र है जो आपकी घर गृहस्थी को खा गई है, देखें मेरे पास रोज़ाना लोग आते हैं, भाई हमें हमारा इस्तिखारा करें, पता करें हम अच्छी भली ज़िंदगी जी रहे थे, अचानक हमारे हालात ख़राब हो गए, घर में गुर्बत और गरीबी ने डेरे डाल लिए हैं, शदीद मुश्किलों परेशानियों में घिरे हुए लोग मेरे पास आते हैं। यकीन करें मैंने आज तक जिसे भी मेरे दोस्तों या रब्बना, या रब्बी, या अल्लाह का वजीफ़ा, देखें अगर यही अमल आप हफ्ता, इतवार, पीर, मंगल को पढ़ेंगे कोई फ़ायदा ना होगा। ये सिर्फ 3 दिन का अमल है, यानी कि ये आपने पूरे 3 दिन नहीं करना, आप तीनों में से किसी एक भी दिन कर लें तो वादा है मेरा गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाएंगी। देखें मेरे दोस्तों, सारी ज़िंदगी लोगों के आगे हाथ फैलाने से बेहतर है, सारी ज़िंदगी दर दर की ठोकरें खाने से बेहतर है कि बंदा ज़िंदगी में एक बार बताई हुई तरतीब से अमल पढ़ ले तो फौरी तौर पर ज़िंदगी की वो मुश्किलात, वो परेशानियां जो किसी वजीफ़े से हल ना हुई, एकदम से हर तरह की मुश्किल परेशानी का खात्मा हो जाएगा। अब मेरे दोस्तों तीसरे नंबर वाला वजीफ़ा देखें, मैंने आपको तकरीबन सारे वजीफ़े बता दिए हैं, 2 वजीफ़े आपको शुरू में बताए हैं, अब तीसरा और फिर इसके बाद आखिरी वजीफ़ा। खुदारा एक एक जुमला, एक एक वर्ड समझ लीजिएगा, ये ना हो गफलत में, लापरवाही में वीडियो काटते जाएं, स्किप करते जाएं और फिर मौलाना साहब को पकड़ें कि मौलाना साहब आपका वजीफ़ा असर नहीं कर रहा, मौलाना की छोटी गर्दन तेरे हाथ में फ़ौरन आ जाएगी, मौलाना का गिरेबान तेरे हाथ में फ़ौरन आ जाएगा। मेरे दोस्तों अच्छी तरह समझो, देखें वीडियो बार बार मत काटो, नहीं तो सारी चीज़ें स्किप कर जाओगे, फिर हमें शिकवे शिकायत करोगे कि जनाब आपका वजीफा असर नहीं कर रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। देखें अपने सीने का कलेजे का राज तुम्हारे हवाले करने लगा हूं, अल्लाह वालों की वो तस्बीह, वो खजाने तुम्हारे हवाले करने लगा हूं मेरे दोस्तों, जिसे पढ़ने वाला आज तक कभी मायूस नहीं हुआ। अब आपने फौरी तौर पर तीसरे नंबर पर अल्लाह पाक का ज़ाती नाम या अल्लाह का शामिल करना है, लेकिन आज आपने अल्लाह पाक के ज़ाती नाम के साथ
ایک ایسا وظیفہ، ایک ایسا دولت کا ایٹم بم وظیفہ، ایک ایسا خزانہ شامل کرنا ہے میرے دوستوں جسے پڑھتے ہی ہر طرح کی غربت اور غریبی پریشانی کا ایک جھٹکے میں خاتمہ ہو جائے گا۔ دیکھیں، آپ نے اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ یا اللہ یا اللہ بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن میرے غریب دوستوں آج یا اللہ کے ساتھ آپ نے یا غنیوں کو شامل کرنا ہے۔ دیکھیں، یا غنیوں اللہ پاک کا وہ نام ہے جو فوراً غنی کر دیتا ہے، جو غیب سے خزانے عطا کرتا ہے۔ آپ نے اپنی زندگی میں یا غنیوں کو بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج یا غنیوں کو پڑھتے ہی غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی، لوگ دروازے بجا بجا کر پیسے دے کر جائیں گے۔ اب آپ نے فوری طور پر یا غنیوں کو کیسے پڑھنا ہے میرے دوستوں؟ آج یا غنیوں کے کمالات معجزات دیکھنے والے ہوں گے۔ آج یا غنیوں کو پڑھتے ہی صرف 2 منٹ میں غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی، لیکن آج آپ نے یا اللہ یا غنیوں یا اللہ یا غنیوں یا اللہ یا غنیوں دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ آپ نے صرف 7 بار پڑھ کر یا اللہ یا غنیوں ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا غنیوں 2 بار ہو گیا۔ دیکھیں، آپ نے صرف 7 بار یہ وظیفہ جمعرات جمعے کے دن پڑھ کر تیسرا وظیفہ پڑھ لیا۔ دیکھیں، ٹوٹل میں نے آپ کو 3 معجزاتی عمل وظیفے بتا دیے ہیں۔ اگر آپ کاٹتے آئے تو دوبارہ اچھی طرح سمجھ لیں۔ 3 وظیفے پڑھنے کے بعد چوتھا اور آخری وظیفہ، جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، بادشاہوں کا وظیفہ ہے، امیر ترین لوگوں کا وظیفہ ہے، دنیا کے سب سے طاقتور عمل کا، جمعرات جمعے کے دن کے اس طاقتور عمل کا آخری وظیفہ آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں میرے دوستوں۔ غیب سے خزانوں کو لوٹنے والے اس معجزاتی عمل کا آخری وظیفہ میرے دوستوں، جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، ایک ایسا وظیفہ میرے دوستوں جو آج تک آپ سے چھپایا گیا، آج اس عمل میں اس ایک وظیفے کو شامل کرتے ہی اس عمل کی طاقت 1000 گنا کروڑ گنا بڑھ جائے گی۔ جو لوگ کہتے ہیں نا میرے بڑے وظیفے پڑے، میں نے یہ کرا وہ کرا، آج میرے بیٹے پڑھ، آج تجھے کھلا چیلنج ہے، آج پوری دنیا کو میری طرف سے چیلنج ہے۔ آپ نے اپنی زندگی میں نہ ایسا عمل کرا ہوگا نہ سنا ہوگا، اب آپ نے فوری طور پر عمل کا آخری وظیفہ پڑھنا ہے، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں اپنے ان غریب بہنوں بھائیوں کے ساتھ جو اس وقت در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، کبھی اس کے در کبھی اس کے در، کبھی در بدر۔ میرے دوستوں کب تک در در کی ٹھوکریں کھاؤ گے؟ کب تک لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاؤ گے؟ آج خدا را موقع ہے، آج دنیا کی تمام وظائف کو، تمام تسبیحات کو چھوڑ کر میری یہ ویڈیو آپ تک جیسے ہی پہنچے، دنیا میں کہیں بھی موجود ہے، صرف 1 آدھی منٹ کا وقت نکال کر جمعرات جمعہ کسی بھی دن یا تینوں دن آپ لوگوں نے تنہائی میں بیٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے درود شریف ایک بار پڑھیں، پھر یا ربنا میری جھولی بھر دے، پھر یا ربی المدد، پھر یا اللہ یا غنیوں، اور پھر آخر میں اللہ پاک کا ایک ایسا نام جو بڑی سے بڑی مشکل پریشانی کو دور کر دیتا ہے، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات کو 11 بار پڑھیں، آخر میں درود شریف پڑھیں، پھر اللہ پاک سے مانگیں، انشاءاللہ بیڑے پار ہوں گے۔ لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹس میں اپنا نام لکھیں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔